Sergeant. میں سردار یاس علی یاس خان پرزیڈنٹ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں بار بار پیش کرنا چاہوں گا کہ میکرز آج انہوں نے ایک بہترین مائل اسٹون اچیو کیا دے ہیو بیکم ون آف دا ٹاپ سیلرز آف تاج ریزیڈنسی بہت بڑی اچیومنٹ یہ ان کی ایفرٹس ان کی کنٹریبیوشن ان کی ڈیڈیکیشن ان کی جو ایک سینرجی ہے ایز اے ٹیم اس کا یہ نتیجہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ آگے ان میں بہت پوٹینشیل میں ریکمینڈ کروں گا ہمارے کلائنٹس کو کہ آپ ان کے ساتھ کام کریں اگلے آنے والے دنوں میں ویئر لانچنگ نیو اسکیمز ایز ویل نیو سیگمنٹس آف یو نو ود ان تاج ریزیڈنسی اور ان شاء اللہ مل کے کلیکٹیولی ہم سب مل کے گرو کریں گے اور میں انکریج کروں گا باقی ایسوسیٹس کو باقی جتنے ڈیلرز ہیں کہ آپ سب اسی طرح سے محنت کریں آنے والے دنوں میں ہم ایک ایونٹ سیرمنی بھی رکھیں گے ان شاء اللہ جس میں ہم سب اپنے جو ٹاپ ڈیلرز ہیں ان کو اوارڈ بھی دیں گے ان کو اپریشیٹ کریں گے پوری بزنس کمیونٹی کے سامنے آپ سب کا